السلام علیکم، میں ہوں علی مبشر۔ آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کی سب سے بڑی یونیورسٹی کا سب سے پہلا اور مستند یوٹیوب چینل ایم بی کے اسٹوڈنٹ کیئر لائن۔ اور جیسے کہ میں نے کچھ دن پہلے ایک ویڈیو بنائی تھی کہ بی اے کا اور بی ایڈ کا، بی ایس اور ایسوسیٹ ڈگری ان کا رزلٹ کب آ رہا ہے، تو اس کے لیے میں نے آپ کو ایک ڈیٹ بتائی تھی کہ فلاں تاریخ کو جو ہے وہ یونیورسٹی باقاعدہ اناؤنس کرے گی کہ یہ رزلٹ کب آ رہا ہے۔ اب اس اناؤنس کرنے والی ڈیٹ کو بہت سارے چینلز اور بہت سارے فیس بک پیجز نے یہ سمجھ لیا تھا کہ اس ڈیٹ کو رزلٹ آ رہا ہے، جبکہ یونیورسٹی نے کہا تھا کہ ہم اس ڈیٹ کو یہ بتائیں گے کہ رزلٹ کب آ رہا ہے۔ اور صرف میں نے جو ہے آپ کو کلیئر کیا تھا کہ فلاں ڈیٹ کو یونیورسٹی بتائے گی کہ رزلٹ کب آ رہا ہے، 6 تاریخ کو بتانا تھا یونیورسٹی نے رزلٹ کب آ رہا ہے، اور 6 تاریخ کو یونیورسٹی نے باقاعدہ بتایا کہ رزلٹ آپ کا جو ہے وہ بی اے اور ایسوسیٹ ڈگری کا 9/7/2021 کو آ رہا ہے، جبکہ بی ایڈ اور بی ایس کا جو ہے وہ 11/7/2021 کو آ رہا ہے۔ تو یہ فائنل ڈیٹس ہیں۔ یونیورسٹی نے ساتھ یہ بھی لکھا ہے کہ کسی ٹیکنیکل وجہ سے ڈیٹ چینج ہو سکتی ہے، لیکن بہرحال ابھی تک کے لیے یہ فائنل ڈیٹس ہیں کہ بی اے اور اے ڈی کا رزلٹ جو ہے وہ آ رہا ہے 9/7/2021 کو، جبکہ بی ایڈ اور بی ایس لیولز کا جو رزلٹ ہے وہ آ رہا ہے 11/7/2021 کو۔ تو بالکل یونیورسٹی نے ایسی کوئی غلط بات ابھی تک نہیں کی، جب کریں گے تو پھر ہم تو آپ کو پتہ ہے کہ سب سے پہلے بولتے ہیں جب یونیورسٹی کچھ غلط کرتی ہے، لیکن اس وقت یونیورسٹی نے کلیئر بتایا تھا کہ 6 تاریخ کو ہم جو ہے وہ رزلٹ کب اناؤنس ہوگا اس کی ڈیٹس اناؤنس کریں گے۔ چینلز نے کیا بتایا کہ 6 تاریخ کو رزلٹ آ رہا ہے، جو کہ چینلز کی غلط فہمی ہوئی ہے، یونیورسٹی نے کوئی غلط بات نہیں کی، چینل والوں کو سمجھنے میں غلطی ہوئی ہے۔ ابھی جو ہے یونیورسٹی نے کلیئر بتایا ہے کہ رزلٹ جو ہے وہ 9 تاریخ کو آئے گا اے ڈی اور بی اے کا، جبکہ بڑی کلاسز یعنی کہ بی ایس اور بی ایڈ کا رزلٹ جو ہے وہ 11 تاریخ کو آئے گا۔ تو امید ہے کہ آپ کو بات سمجھ آ چکی ہوگی۔ اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد اور افواج پاکستان پائندہ باد۔